انوار القرآن آپ کی خدمت میں قرآن الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عزیزان گرامی السلام علیکم آج ہم قرآن مجید کے 26ویں پارے حامیم کا خلاصہ بیان کر رہے ہیں سورہ الاحقاف سے ابتدا ہو رہی ہے اس میں ارشاد ہوا کہ ہم نے یہ دنیا بے مقصد نہیں بنائی بلکہ اس کو ہم نے جو کچھ بھی بنایا ہے بالحق ایک بہت بڑے مقصد کے تحت ہم نے بنایا ہے اور اجل مسمی ایک محدود مدت کے لیے بنایا ہے اس کا ایک عظیم مقصد ہے اور اس عظیم مقصد کو پورا کرتے ہوئے تم کسی دھوکے کا شکار نہیں ہونا فرمایا کہ قرآن مجید پر وہی لوگ ایمان لائیں گے جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر مخالفتوں کے باوجود وہ حق پر قائم رہنے والے لوگ ہیں